अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उसूली तौर पर नवंबर में एक नहीं दो ताकतवर अशख़ास को घर जाना चाहिए। एक का तो सभी को पता है, दूसरे का मैं आपको बताता हूँ। दूसरी जानिब हार्ट स्टेट का बहुत जिक्र हो रहा है कि किसी को नहीं छोड़ेंगे, सबको तुन देंगे, सबको मार देंगे, किसी को खड़ा नहीं होने देंगे। ये कहानियाँ डाली जा रही हैं किस तरफ से? इसकी उसकी तरफ से जिसको अपनी एक्सटेंशन सबसे ज़्यादा प्यारी है, जो शख्स अपने इक़्तिदार की कुर्बानी देने को तैयार नहीं है। मुल्क बेशक तबाह होता है, हो जाए, उसके लिए अपना इक़्तिदार सबसे अहम है। वो बात करता है हार्ट स्टेट बनाने की पाकिस्तान को। अब शहबाज गिल बड़ी खबर लेकर आए हैं कि फड्डा ये बना हुआ है कि 2 साल की एक्सटेंशन हो तो उसकी क्या शराइत हैं और 5 साल की हो तो उसकी क्या शराइत हैं। हम ये बात काफ़ी टाइम से कर रहे हैं कि अगर 2030 तक मौसूफ रहते हैं, 5 साल की एक्सटेंशन ले लेते हैं, 29 में इलेक्शन होने हैं, तो हमारी ज़रूरत नहीं रहेगी नून लीग की। इसलिए खदशा पड़ा हुआ है, इसलिए 2 साल की एक्सटेंशन देना चाहते हैं। ये बात मैं कल की वीडियोज़ में कर आया हूँ, लेकिन खबर जो सबसे अहम है कि अगर शहबाज शरीफ को हटा के मरियम को बना दिया जाए तो फिर सोचा जा सकता है इस हवाले से कि इलेक्शन जल्दी करवा लिए जाएं, यानी मौजूदा 2 साल की तोसी ले, यानी अपना तसलसल जारी रखे, 27 से पहले पहले इलेक्शन करवाए जाएं। उन इलेक्शंस में मरियम नवाज को वजीर आजम बना दें तो मरियम से फिर अगले 5 साल की एक्सटेंशन 27 में ले लें। ये सारी कहानी है, तो देखते हैं कि इस हवाले से क्या कहानी खुलती है। अब आते हैं इस बात पर कि रिटायर कौन होने वाला है। देखें, नवंबर का आखिरी हफ्ता पाकिस्तान में बहुत अहमियत का हामिल होता है वैसे ही, क्योंकि इसमें आर्मी चीफ की एक्सटेंशन वगैरह के मामलात होते हैं और ये बड़े अरसे से ऐसे ही चल रहा है। नवंबर का जब भी महीना आता है बड़ा इंटरेस्टिंग होता है, लेकिन इस बार ये डबल इंटरेस्टिंग है। इस बार सिर्फ मौजूदा ने तोसी नहीं लेनी या तसलसल नहीं जारी रखना, बल्कि एक और बड़ा काम का शख्स है और वो इस टाइम आइनी बेंच का सरबराह है, जस्टिस अमीनुद्दीन खान। अगर 28 या 29 को आर्मी चीफ को उसूली तौर पर रिटायर होना चाहिए तो 30 तारीख को अमीनुद्दीन खान का भी आखिरी दिन है। क्या आपको पता है कानूनी तौर पर आइनी बेंच के मौजूदा सरबराह अमीनुद्दीन खान 30 नवंबर को रिटायर होते हैं, लेकिन इससे पहले पहले 27वीं आइनी तरमीम लाने की तैयारियों में तेजी आ चुकी है। इस दौरान एक और डेवलपमेंट होती है, जो 26वीं तरमीम का केस सुना जा रहा है आइनी बेंच के सामने। उसमें 2 जजेस जो इस बेंच में शामिल हैं वो 2 हफ्तों के लिए शायद मुल्क से बाहर जा रहे हैं, तो ये बेंच अभी मजीद केस नहीं सुनेगा जो 26वीं आइनी तरमीम का चल रहा है। शायद एक आध और समात होगी और इसके पीछे एक बड़ा गहरा विजडम हो सकता है, क्योंकि अगर 26वीं तरमीम की तौसीक हो जाती है सुप्रीम कोर्ट से तो फिर 27वीं तरमीम बड़ी आसानी से जल्दी हो जाएगी। लेकिन अगर 26वीं आइनी तरमीम का मामला लटका रहता है तो इस दौरान 27वीं आइनी तरमीम को भी जल्दी जल्दी लाना आसान नहीं होगा। और ऐसा भी नहीं होगा कि आइनी तरमीम इधर आएगी और यकदम बस रात को होगी और पास कर ली जाएगी, बल्कि सो कॉल्ड दिखावे के लिए कि हम कंसेंसस पैदा करना चाहते हैं 1-2 दिन की मश्क होगी। लेकिन अगर 27वीं आइनी तरमीम ने आना है तो ये 30 नवंबर से पहले पहले लाने की कोशिश की जाएगी। इससे 2 पैगामात हैं। एक तो ये कि अमीनुद्दीन खान को रोकने की कोशिश हो सकती है, काजी को वापस लाने की कोशिश हो सकती है, मुद्दत अगर 70 बरस कर दी गई जजेस की। इसके अलावा सदर मुमलिकत के ओहदे पर किसी और को लाने की भी कोशिश हो सकती है, ताकि पैगाम इधर चला जाए कि आप अगर 5 साल की तोसी नहीं देंगे तो आप तो फिर इस काबिल नहीं रहेंगे कि हमें आपकी ज़रूरत रहे, बल्कि हम कुछ और करके और अपना सेटअप कहीं और कर लेंगे और फिर आप पछताएंगे जो हम आपके साथ करेंगे। तो 27वीं आइनी तरमीम के लिए भी नवंबर का महीना बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो ये सब कुछ नवंबर के महीने में होना है। अमीनुद्दीन खान ने घर जाना है, रहना है, ये फैसला होना है। और जनरल साहब को 2 साल मिलने हैं या 5 साल, ये फैसला भी होना है। और इसके साथ साथ 27वीं आइनी तरमीम का फैसला भी नवंबर में होने जा रहा है। तो नवंबर का महीना तय करेगा कि पाकिस्तान ने आगे किस डायरेक्शन में जाना है। अगर तो आसिम लॉ के तहत ये मुल्क चलना है और मौजूदा को 5 साल मजीद मिल जाने हैं तो एक नेक्स्ट लेवल की तबाही हमें देखने को मिल सकती है, क्योंकि जो बंदा हार्ट स्टेट सिर्फ इस चीज़ को समझता है कि मेरी बात मानो, मुझे बादशाह तस्लीम करो, वो बंदा पाकिस्तान की ईंट से ईंट बजाता चला जा रहा है और आगे भी बजाता चला जाएगा। लेकिन अगर कोई मिरेकल हो जाता है
اور ہمیں کوئی اور سمت نظر آتی ہے، کیونکہ سیاستدانوں کے پاس یہ آخری موقع ہے. میں پھر دہراتا ہوں، سیاستدانوں کے پاس یہ آخری موقع ہے جو ان کی بچی کھچی عزت کہیں کسی کونے خدرے میں رہ گئی ہے وہ بچا لیں. زرداری اور نواز شریف باجماعت عمران خان کی بیعت کر لیں اڈیالہ میں جا کے، ایک دم ماحول سیاستدانوں کے حق میں بدلنا شروع ہو جائے گا، کیونکہ پھر موجودہ کو مارشل لا لگانا پڑے گا. اور اس کے لیے آپ کے پاس ایک بڑا آسان حل ہے، اڈیالہ میں ملاقات کریں، دونوں کے جہاز کھڑے ہوں اور اپنے پرائیویٹ جیٹس میں لندن یا دبئی چلے جائیں اور وہاں جا کے حالات کو دیکھیں. آپ کو اگر اتنا ہی شوق ہے کہ ہم محفوظ رہیں یا آپ کو خوف ہے کہ ہم پکڑے جائیں گے تو آپ یہ کر سکتے ہیں. زرداری پہلے بھی کر چکا ہے، اینٹ سے اینٹ بجانے کا بیان اس نے دیا تھا کہ میں اینٹ سے اینٹ بجاؤں گا، پھر وہ دبئی چلا گیا تھا. ابھی یہ دوبارہ کام ہو سکتا ہے، اور یہ میں مشورہ دوں گا ان دو لوگوں کو کہ آپ یہ کام کریں، کیونکہ سیاستدانوں کے پاس اس کے بعد کوئی موقع نہیں ہے، کم از کم جہاں تک میں دیکھ پا رہا ہوں. اب ناظرین کرام، عمران خان آگے کا کیا نقشہ دیکھ پا رہے ہیں، کیونکہ کوئی اور بھی بندہ ہوتا تو وہ کہتا کہ اب تو قریب لگ گیا ہے وقت، جنرل صاحب کو 5 سال مل جاتے ہیں تو میں تو جیل سے باہر نہیں آؤں گا، عمر میری 73 برس ہو چکی ہے، 5 سال مزید مجھے موجودہ نے جیل سے نہیں نکلنے دینا تو میں تو 78 کا ہو جاؤں گا، اور ادھر جیل میں میری صحت بھی خراب ہونا شروع ہو جائے گی، تو میں کیا کروں، کیا ڈیل کر لوں. تو عمران خان کیا سوچ رہے ہیں اس ٹائم، وہ آپ کو پتہ چلتا ہے سہیل آفریدی کے عمل سے. عمران خان سہیل آفریدی کو امپاور کر رہے ہیں. رپورٹس یہ بتاتی ہیں عمران خان نے سہیل آفریدی کو کہا ہے کہ آپ پوری طرح سے امپاورڈ ہیں، آپ کو میں نے کپتان بنایا ہے خیبر پختونخوا کا، آپ فیصلے کریں. میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے پرویز خٹک کو بنایا، محمود خان کو بنایا، گنڈا پور بنے، ادھر پنجاب میں بزدار سرکار آئی، لیکن کبھی کسی چیف منسٹر کو عمران خان نے ایسے فری ہینڈ نہیں دیا. ایک نوجوان کو فری ہینڈ دیا جا رہا ہے، کیونکہ عمران خان اعتماد کرتے ہیں کہ یہ مراد سعید کے اعتماد کا بندہ ہے، دھوکہ نہیں دے گا. کیونکہ اگر عمران خان پی ٹی آئی میں کسی ایک بندے پر اعتماد کرتے ہیں تو وہ مراد سعید ہے. ہمیں کسی کے اندر کا نہیں پتہ، لیکن عمران خان نے جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے مراد سعید کو اپنے گھر میں پناہ دی تھی جب ایجنسیاں انہیں ڈھونڈتی پھر رہی تھی. تو صورتحال واضح ہوتی ہے کہ عمران خان مراد سعید پر سیاسی طور پر اعتبار کرتے ہیں، تو انہیں یہ لگتا ہے کہ یہ نوجوان مینا خان آفریدی، سہیل خان آفریدی اور مراد سعید یہ نظریاتی لوگ ہیں، تو یہ نظریے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور مراد سعید انہیں کسی نہ کسی طرح سے گائیڈ کر لے گا کہ کیا آپ کو کرنا ہے. اور ابھی تک سہیل آفریدی نے جو کچھ کیا ہے وہ عمران خان کے نظریے کے قریب نظر آ رہا ہے. تو عمران خان کی سوچ کو اگر تو پڑھنا ہے تو آپ دیکھیں کہ سہیل آفریدی کیا کر رہا ہے. اگر تو وہ مفاہمت کے رستے پہ چل پڑتا ہے تو آپ سمجھ جائیں گے کہ عمران خان کی کیا مرضی اور منشا ہے، اور آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ کیا ڈائریکشن جا رہی ہے. اور اگر وہ مزاحمت کی سیاست کرتے ہیں تو یقیناً عمران خان کی سوچ وہی ہے. دوسری جانب ایک اور ٹرمپ کا آرڈر آیا ہے. ٹرمپ کہتا ہے کہ کئی مسلمان ممالک نے مجھے یہ یقین دہانی کروائی ہے کہ وہ حماس کو سیدھا کر کے رکھ دیں گے، اپنی فوجیں بھیجنے کو وہ تیار ہیں. ترکی کا ذکر تو کافی ٹائم سے ہو رہا ہے، انڈونیشیا پہلے ہی تیار ہے 10,000 فوجی بھیجنے کے لیے. آذربائیجان کا ذکر ہو رہا ہے، اور میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ آذربائیجان کے شہباز شریف 2 سے 3 دورے اس سال کر چکا ہے. آذربائیجان اسرائیل سے ڈائریکٹ تجارت کرتا ہے. پاکستان کو بھی یہ آفر ہے، کیا پاکستان جائے گا یہ دیکھنا پڑے گا. ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ معدنیات ڈیلیور کر پائیں گے، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جو وعدے کیے ہیں اسرائیل کو تسلیم کرنے کے کیا آنے والے 6 مہینے سال میں یہ کر پاتے ہیں. اگر یہ کچھ بھی نہیں کر پاتے تو ان کو ٹرمپ کو پھر کچھ اور دینا پڑے گا. پھر شاید یہ مجبور ہوں کہ اپنی فوج بھیجیں تاکہ ٹرمپ ان کے ساتھ کھڑا رہے، کیونکہ جب تک غزہ میں فوج رہے گی ان کے پاس ایک لیوریج ہوگی کہ دیکھو ہماری فوج حماس کو روک رہی ہے، فلسطینیوں کو نت ڈال کے رکھی ہے، اسرائیل کو ہم نے محفوظ رکھا ہوا ہے. تو ٹرمپ کی انہیں گڈ ول حاصل رہے گی. یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہاں کیا فیصلے ہوتے ہیں. پاکستان کے لیے تو کسی صورت بھی یہ اچھا نہیں ہے کہ ہم اپنی فوج بھیجیں، کیونکہ ہماری فوج کے اندر جو تھوڑا جذبہ رہ گیا ہے نا شوق شہادت کا، جب آپ انہیں افغانیوں سے لڑا رہے ہیں جو مسلمان ہیں، پھر آپ انہیں فلسطینیوں سے لڑوائیں گے جو مسلمان ہیں اور قبلہ اول کی حفاظت کر رہے ہیں تقریباً 80 سال سے، جب آپ ان سے لڑوائیں گے تو بتائیں فوج کا جذبہ کیا رہ جائے گا. دیگر مسلمان ممالک جو مرضی کریں، ان کا اپنا دین ایمان ہے، پاکستان کو یہ نہیں کرنا چاہیے کسی بھی صورت. باقی ظاہر ہے کہ آپ کو لیوریج چاہیے ٹرمپ سے،
اور وہ حاصل کرنے کے لیے آپ کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں، اور وہ حد کیا ہوگی ظاہر ہے اس کے لیے تھوڑا ویٹ کرنا پڑے گا کہ یہ کس لیول تک نیچے جاتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔